अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं भी ठीक ठाक हूँ। आया हूँ जी ऑन वाली लाइन पे, 7:30 हो रहे हैं। देखते हैं आज का दिन कैसा गुजरता है। जुमे का दिन है, उम्मीद है इंशाल्लाह अच्छा गुजरेगा। 19 राइडें सिलेक्ट करने जा रहा हूँ दोस्तों की। अल्हम्दुलिल्लाह फर्स्ट राइड भी आ चुकी है जी। इनको ले चलते हैं निशात के पास शहबाज। ये यहाँ से पिकअप है जी। आया हूँ, अराइव करके बैठा। ये अलहुदा है जी। यहाँ पे ये शहीन से पहले, ये देख रहे हैं, ये अखवान शहीन है। इससे पहले अलहुदा पे लाके मेन शहबाज पे ड्रॉप कर दिया है। 380 वाली राइड। ये निक्सर है, अब वीरान पड़ा है। पहले यहाँ पे निक्सर की सुबह सुबह राइड मिला करती थी फेज 2 से हमें बच्चे। अभी अलहुदा की निक्सर, अब वो ब्लॉक 2 हो गया। ब्लॉक 2 राइड लेके जाओ तो सुबह सुबह फिर वहां से आना पड़ता है। खैर इस टाइम पे तो जाए तो वहां से भी ऑफिस निकलता है, स्कूल निकलेगा। इस नुक्कर पे आके बंदा बैठ जाए ना तो आ जाएगी ना कोई। ये देख लें क्योंकि ये कोई 5 किलोमीटर दूर से आ रही है। इंग तो नहीं करिंदा ना जी। आ गई अल्हम्दुलिल्लाह राइड इत्तेहाद। ये इनका बिल निकला है जी। ये नंबर वाली आ गई है साढ़े को राइड। सामने निशात तू इत्तेहाद ते लाइए। निशात तू आई बड़ी स्पीड नाल तुसी आंदे हो। चाहता तो मैं यहाँ से हरकत भी कर सकता था, लेकिन मैंने हरकत की नहीं क्योंकि हरकत डेंजरस रौला है। ब्लॉक 2 की साइड की राइड है। ब्लॉक 2 स्कूल हुआ खत्म। ये लास्ट कस्टमर मेरे ख्याल में स्कूल था। अब टाइम बचा ऑफिस का। अब ऑफिस हमें दे दे 2-3 राइडें ऑफिस दे दे, 3 राइडें दे दी स्कूल ने, 3 राइडें ऑफिस दे दे, 6 हो जाएंगी। बाकी गल्ला मोड़ ऐसे ही टहलते मिलते कर लेंगे। चलें जी, ये राउंड अबाउट है बिलावल हाउस वाला। और वही हुआ जिसका डर नहीं था। नहीं था, हाँ था कि यहाँ से ब्लॉक 2 राइड नहीं देगा। जाना पड़ेगा कहाँ जाना पड़ेगा? तो कमर्शियल जाना। 7:30 बजे ऑनलाइन आया हूँ कि मैं आज टाइम से फ्री होना चाहता हूँ, घर जाना चाहता हूँ। लेकिन गल मैनू वो भी नहीं लगती भाई, क्योंकि 9:30 हो गए हैं। 2 घंटों में 3 राइड है। ये मर्सिडीज है, ये निशात है, और वो सामने निशात कमर्शियल है। ये मेरे पास एक राइड है, ये मैं हूँ। एक राइड वहां से लाया, तौहीद आया, तौहीद से एक राइड लाया, यहाँ पे ड्रॉप की दोबारा। फिर छोटे निशात से राइड आई है, बड़े निशात पे ड्रॉप करनी है, लेने के लिए जा रहा हूँ। तकरीबन देख लें कि मैं को पिकअप पे भी पहुंच आया हूँ। ये खैवान बुखारी है, उनको लाके ड्रॉप कर दिया। एक राइड और आ चुकी हुई है। जिनको जाना है ओशियन मॉल लेने जा रहा हूँ, राइड है। और कोई है नहीं। ओशियन पे जाके इनको ड्रॉप करने के बाद हल्का फुल्का कुछ नाश्ता माश्ता कर लेंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह जो जैसा सोचा है हमने वैसे ही ऑफिस भी मिल गया, थोड़ा सा स्कूल का भी आसरा हो गया। अब खैर वाली बात है, आगे देखें। घंटा बीच में अगर बैठना भी पड़ता है, घंटे डेढ़, तो नो प्रॉब्लम, क्योंकि यहाँ पे ये कमर्शियल एवेन्यू खत्म होता है। तो ये देख रहे हैं, इस गली से भी राइडें काफी निकलती हैं। ये देखें, ये कितनी बड़ी मशीन खड़ी हुई है। कच्चे के इलाके से ना होते हुए मुझे जाना है पिक करने के लिए। थोड़ा बहुत कच्चा कभी कभी देख लिया करो, कोई गल नहीं, इतना बनता है। या वो फिर 7 वाला वो देख रहे हैं, वो क्रीक रोड चल रही है, वो जो गाड़ियां जा रही है। और अपने पास पिकअप है यहाँ से नाले के इस साइड से। ये है जी ओशियन मॉल। ले आया, ड्रॉप कीता है, चंगी राइड साबित नहीं हुई। 331, वरना फेज 7 की जो राइड होती है ना जी, फेज 7 से यहाँ तक राइड का बिल निकलता है इतना, 450 रुपए बिल निकलता है। लेकिन इसमें कोई टेक्निकल प्रॉब्लम थी। चलो खैर, यहाँ से नाश्ता वाश्ता करते हैं, उसके बाद देखते हैं। काफी अच्छा हो गया। अंडा और पराठे वाला नाश्ता सस्ता। अंडा पराठा मेरे ख्याल में 1 हफ्ता हो गया नहीं किया नाश्ता। चलो आज ये कर लेते हैं। सामने वो है अंडा छोले वाला भी है, दिल नहीं कर रहा है अभी। मैंने कहा चलो हल्का फुल्का ये गुजारा करो। 2 अंडे इसलिए कि एनर्जी पूरी रह जाएगी और शाम तक कुछ खाना नहीं पड़ेगा। देखेंगे शाम में फिर क्या खाना पड़ता है। फिलहाल तो मैं समझता हूँ ये हमारे लिए काफी बहुत है। संगत सारी मसरूफ हो गई है, बल्कि संगत हम सब आगे पीछे हो गए। वो बीच में शाहगुल आया था, वो चले गया। अब उनके साथ मेरी वैसे तारे नहीं रल रही, क्योंकि वो इधर बदर में रह रहे हैं, 7 बजे निकल रहे हैं। और हर किसी को पड़ी हुई है काम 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 काम। दिन में कभी कभार खाने पे मुलाकात होती है तो होती है। घल्लू साहब थे, वो पंजाब गए बैठे। शुक्रिया जानी, चाय देख ले अच्छी वाली है। अब ये मेरे बाएं हाथ में हो गई। खैर मेरा बहुत दिल करता है पंजाब जाने को, लेकिन मैं जब देखता हूँ मैंने खुद को इतना फंसाया हुआ है, मैं नहीं जा सकता। चाह के भी अगले 6 महीने 8 महीने पंजाब नहीं जा सकता। ज्यादा नहीं तो कुछ 6-8 महीने के बाद हो क्या जाए ना, मेरा ये मानना है, लोगों को मुझे नहीं पता। 6-8 महीने में खुद को छुट्टी देनी चाहिए। कुछ ज्यादा नहीं तो 15 दिन की तो छुट्टी देनी चाहिए। हम इधर अगर छुट्टी करते हैं ना तो ज्यादा से ज्यादा, अब मैं नहीं करता हूँ, बच्चे भी अब समझ गए हैं, उनको भी पता है छुट्टी करने का फायदा नहीं है, ये नुकसान है। और इतवार वाले दिन ये बोलते भी हैं, तो मेरा एक तरीकाकार है, बच्चों को भी अगर कहीं घुमाना फिराना है, किसी का भी पार्क का कहते हैं या कहीं पे भी, तो मैं इतवार वाले दिन, क्योंकि हफ्ता इतवार को सब निकलते हैं, तो मैं नहीं लेके जाता हूँ।
میں کوئی ورکنگ ڈے چوز کرتا ہوں، اس دن پہ ٹائم نکال کے ان کو لے جاتا ہوں، گھما پھرا کے لے آتا ہوں. اگر انہیں اس طریقے سے کر دیا مجھے تنگ نہیں کرتے. یہاں پہ بندہ چھٹی کرے بھی تو کیا کوئی پارک وارک جائے گا، فائدہ نہیں ہے. 10-15 دن کی بندہ چھٹی لے پنجاب جائے سکون سے، وہاں پہ بھی کوئی زیادہ بھاگم دوڑی والا کام اپنے ذمہ نہ لے، سکون سے میں تو نیند کروں، دل ایسا کرتا ہے رج کے نیند کروں. اور وہاں پہ نہ چیڑی پاپا ٹاٹا کوئی اس طرح کے یہ ٹینشن نہیں ہے، فلاں کا یہ کرنا ہے، فلاں کا وہ کرنا ہے، یہ ٹینشن ہے بڑے نہیں. انسان میں پہلی دفعہ بھی گیا تھا، مجھے کوئی چھڑتا، میں بولتا نہیں جی میں چھٹی پہ آیا ہوں. سکون کی زندگی، پورا ہفتہ سکون سے سو کے گزارا، چھاؤں پہ ٹیوبل ویل پہ نہائے، مزہ کیا، چس آئی دی. ایسے والی بندہ چھٹی لے. اب یہاں کی ہفتے میں ایک دفعہ چھٹی لے، وہ بھی ٹیڑی پاپا میں رہنا ہے، تو وہ بندہ ویسے فریش نہیں رہتا. اور یہ ایک بیٹری ایک قسم کی چارج ہو جاتی ہے. بندہ 3 مہینے کے بعد لازمی چھٹی لے، ہفتے کی چھٹی لازمی لے نہیں تو 6 مہینے بعد بھی جا رہا ہے تو پھر 15 دن کی چھٹی پکی ہے. اور چھٹی کو بالکل سکون کے ساتھ گزارنا چاہیے، بندہ فریش چارج ہو کے آ جاتا ہے. جی ہو گیا ناشتہ. یہ دوبارہ 2 تلوار ہے، 2 تلوار سے ہی ضیاءالدین کے لیے آ گئی، کلفٹن ضیاءالدین کے لیے رائڈ. الحمدللہ یہ ضیاءالدین آ گیا جی، لا کے ڈراپ کر دیا ڈاکٹر صاحب کو ادھر. ہم نے باہر ہی ڈاکٹر بچہ تھا، ڈاکٹر بچہ وہ جا رہا ہے. اور ہونا سائدے جاونا نا سامنے چلتے ہیں بلاک 235. اچھا ادھر رش مش ہے نکسر پہ، یہاں سے بھی رائڈ ہمیں ملنی ہے. نکسر دیکھیں ادھر انہوں نے یہ بنا دیا ٹیٹ کرے گے، یہاں سے بھی انشاءاللہ رائڈ ملنی ہے ہمیں. ادھر ہی تھوڑی سی آگے جا کے ڈیرے ڈالتا ہوں. اور دوبارہ ضیاءالدین صاحب نے رائڈ دی ہے جی فیز 8 کے لیے. لینڈ میں آ چکا فیز 8 ہے جی، یہاں پہ ذوالفقار کمرشل میں 435 ڈراپ کر چھوڑیا. اور اب یہاں سے بخاری ہی جانا پڑتا ہوتا ہے، لیکن میں یہاں پہ رکتا ہوں تھوڑی 10-15 منٹ وہ آگے جا کے ٹائم دیتا ہوں اس کو. آگے یہ 34 سے قاسم کی تھوڑی سی دور سے تھی، 2 کلومیٹر دور سے لینڈ میں آ گیا. اس رائڈ کو لا کے ڈراپ کیا جی یہاں پہ، اور یہیں سے اسی گلی سے نکل رہا تھا باہر اور اسی سے ہی واپس آئی ہے. یہ 26 اسٹریٹ ہے، ادھر سے گھمائے. یہ رائڈ ہے یہ زمزمہ کے لیے ہے. اگلی رائڈ یہاں پہ لا کے ڈراپ کی، وہ 2 کلومیٹر دور گیا جا کے پک کر کے آیا، اس گلی سے ڈراپ کی اور اسی سے ہی واپس آ گئی. وہ سامنے بخاری ہے بڈے والا زمزمہ 10 نمبر رائڈ. الحمدللہ کام تو میں آنا دھاگ نکل گئی کہ پیچھے بچی 9 رائڈ اس کو نہیں 9، ہاں ان کو ڈراپ کرنے کے بعد 9 بچیں گی. اس کو دن میں کس نے آنے دیا زمزمہ پہ؟ یہ ٹرک صاحب دن میں آ چکے ہیں، یہاں پہ سامان لے کے آئے ہوں گے. خیر یہ قاری صاحب پیچھے کر رہے ہیں. یہ 300 والی رائڈ ہے اپنی. یہاں پہ یہ آگے 1 وے، میں تو سیدھا ہوں لیکن بس خالی پڑا ہوتا تو یوز میں بھی کر لیا کرتا ہوں، لیکن آگے انکل اور پھر اب جانا پڑے گا پیچھے، مجبوری ہے ان کی. چلے جاؤ تو پارکنگ بھی لاب گئی ہے، کوئی مسئلہ نہیں، ہو جائے گا سسٹم سیٹ. ایسے کر کے ہم تو آئے نکل. الحمدللہ دوستو رائڈاں 10، مجھے یقین نہیں ہو رہا، دیکھیں کہ 12-13 تک ہم نے رائڈیں 10 پھڑکا ڈالی ہیں. اللہ نے جو ہے نا پہیہ گھمایا ہے، مزہ آیا ہے. سویرے آج جانے کا مزہ آیا. اگر یہ مجھے نشہ لگ جائے نا صبح جلدی آنے والا، چس آ جائے بس مجھے، یہ پھر ٹھوٹے مار کے اٹھاتے ہیں. آج بھی میں نے ان کو بولا تھا کہ مجھے اٹھا دیجئے گا، پہلے ٹھوٹے مارے، میں نہیں اٹھا، پھر پانی کی ایک تھوڑی سی چھٹی لگائی تو پھر میں اٹھا، تڑپ کے اٹھا کے کا ہوا. یہ کھڈا مارکیٹ ہے جی، ایتھوں آئیے آئے رائٹ نشاط جامنا ان لے چلیے. چلیں جی یہ نشاط کمرشل، یہاں پہ پانی ہوا کرتا ہے، دیکھیں نہیں ہے. الحمدللہ سیٹ اپ ہے روڑا، اس کو بھی ڈراپ کر دیا، رائڈ اینڈ ہو گئی. اور رائڈ فیز 8 کے لیے آئی ہے جی نشاط سے 1-4 پہ آئی ہے. بس ان کو ڈراپ کرنے کے بعد ادھر کی نماز ادا کریں گے، نماز جمعہ، اور اس کے بعد پھر کھیلیں گے اپنا روزی روٹی والا سین. الحمدللہ یہ 12 نمبر والی رائڈ میں لینے کے لیے جا رہا ہوں نماز جمعہ سے پہلے. مزہ آیا کہ نہ آیا؟ چیس آئی کے دوستو درخشاں والی، یہ لیفٹ سائڈ پہ یہ درخت تھانا ہے، ادھر لا کے ڈراپ کیا ہے ان کو. ایک رائڈ اس کے اندر اور آ چکی ہوئی ہے، ان کو بھی لینے جا رہا ہوں. بلاک 2 کی ہے، بلاک 2 ڈراپ کرنے کے بعد بلاک 5 والی مسجد میں چلیں گے، جا کے نماز ادا کریں گے. ادھر تھوڑا سا میرے خیال میں ٹائم بھی ہے، یہاں سے بھی چلو رائڈ نکل آئی ہے، پھر بعد میں یہاں سے رائڈ نکلے گی نہیں. پھر سے ہاک اکیڈمی سے ہے رائڈ، یہاں پہ یہ ہے ہاک اکیڈمی. تو یہ بلاک 2 ہے، لایا ہوں ڈراپ کر دیا ہے. 392 ہے، 133 ہوئے ہیں. یہاں پہ میرے خیال میں ہوتی ہے لیٹ والی نماز، تو ادھر چلیں بلاک 5 چلیں گے، وہاں پہ پونے بھی ہوتی ہے، پہنچ جاؤں گا. بلاک 5 والے چلتے ہیں. اس کی وجہ یہ کہ ایک تو جگہ وگہ وہاں پہ سکون کی مل جائے گی، یہاں پہ تو آرام سے ہوگی. یہ باربیکیو ٹو نائٹ ہے جی، یہیں سے ایسے سروس سے ہی نکل چلنا ہے ہم نے.
الحمدللہ رائڈیں 13 کر لی ہوئی ہیں ہم نے، 13 رائڈیں، مزہ آ گیا۔ 50 جنوری دن وہ آئیے، یہاں پہ دیکھیں 1:29 ہو رہے ہیں اور یہاں پہ 37 ہو رہے ہیں، یہ 10 منٹ آگے گھوم رہی ہے گھڑی، مجھے پتہ ہی نہیں ہے، میں اس کے اکارڈنگ چل رہا ہوں۔ اب میں بالکل اینڈ ٹائم پہ آیا ہوں تو مجھے پتا ہے کہ پارکنگ نہیں ملنی، تو میں یہاں سے حرکت کروں گا، ادھر پیچھے ہی کہیں چپکا کے بھاگ جاؤں گا، پیچھے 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 نہیں، ادھر تو گھر ہے، پہلے ادھر آگے ٹرائی کر کے آ جاتے، ادھر سے آتا نا زیبس کی طرف سے تو وہاں سے آرام سے مجھے جگہ مل جانی تھی، لیکن ادھر سے عوام کو پتہ ہے ذرا زیادہ والا، وہ اگلی گلی میں بڑھتے ہیں، اگلی گلی میں بڑھیں گے، فل پارکنگ، فل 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 فل۔ ادھر اندر کیا سین ہے؟ اندر بھی کوئی جگہ نہیں ہے، نہیں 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 نہیں، اوئے ہوئے پھنسے کی جوانی، درخت لگے گا نہیں لگے گا، بچ گئے بچ گئے بچ گئے بچ گئے، ادھر تو پروگرام فل ہے، اندر گلی میں پارک والی میں مل جانی ہے، مجھے پتا ہے جگہ، مینو پتا ہے، مینو پتا ہے، پبلک جا رہی ہے بھر بھر کے، ادھر ملے گی ہمیں جگہ، ادھر، کیونکہ ادھر کے لوگوں کو کم پتہ ہے ماں سوائے ادھر کے رہائشیوں کے، تو ادھر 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 تھوڑی سی بھی جگہ خالی ملی، میں نے بیچ میں بڑا بڑو دینی ہے، یہ اب غلط پارکنگ لگا کے میری رانوں کی جگہ کرولا مال کے کھڑی ہے، ورنہ اندر میری رانا او کھڑو میاں، اچھا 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 کھڑو رہے ہے، سن لی میری گل، اس گلی کے اندر بڑھتے ہیں جی، اور ادھر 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 ادھر، یہ اب گھر جس کا بھی ہے، میں ادھر لگا رہا ہوں، تھوڑی سی واک واک بھی ہو جائے گی، ایسے اس کو جاج لگا دیں، جاج کی طرح، جاج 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 جاج، یہ جاج لگا دیا، اور اس کو پھینک بھی ادھر ہی کہیں اوپر ہی دیتے ہیں، ایسے ادھر اماؤنٹ پڑی ہے کافی زیادہ، کوئی چور آئے اس کی نظر پڑے اماؤنٹ پہ اور وہ بولے کہ میں اس کا شیشہ توڑ دوں، تو اس کو میں ایسے چھپا دیتا ہوں، چلتے ہیں کیونکہ ٹائم کافی ہو گیا، چلو جی سب بھاگ گئے، میں اکیلا بچا ہوں، بٹ گلی بڑی پیاری ہے، نماز جمعہ ادا ہو گئی ساڈی، اور اب ہم دوبارہ شروع کر دیتے ہیں اپنا کھیل، صبح کھیل جو کہ جاری ہے، دھوپ پہ گرم ہو جاتی ہے گڈی، کیونکہ دھوپ پہ کھڑی کر کے گیا تھا میں، ویسے میں کہیں بھی نہ جاؤں، یہیں رک جاؤں تب بھی اوکے ہی ہے، تھوڑی سی مجھے چھاؤں مل جائے بس، پھر میں ادھر ہی رک جاؤں گا، آگے مجھے بھاگنے کی ضرورت نہیں، رائڈ نکلے گی یہیں سے، یہ نیوی کے لیے، نیوی کے اندر ہی دور سے آیا ہوں لینے کے لیے، ان کو لے چلتے ہیں، ایرزم ٹاور ہے یہاں سے آئی ہے، ہاں جی بھائیو، یہ ہے این ایچ ایس نیوی ہاؤسنگ سیم پارک 5، یہاں پہ لاگے ایک کسٹمر کا ڈراپ کیا نہیں تھا کہ، اور ایک اندر اس کے رائڈ آ چکی ہے، یہ فیزیڈ کے لیے، ان کو بھی ادھر اندر سے ہی پک کرنا ہے، اب اللہ کرے میں ان کو پک کرنے میں کامیاب نہیں، کیونکہ یہ اندر سے ہی رائڈ ہے، باہر نہ نکلنا پڑے، تو ان کو فیزیڈ لیے چلتے ہیں، یہ والا رائڈ ہے، پہلے ڈراپ کیا اس کا 280 بل نکلا، یہ بھی تقریباً اچھے والی رائڈ ثابت ہو جائے گی، 4-500 والی، فیزیڈ نہیں بخاری ہے، یہاں سے یہ بیری کمپلیکس کی بلڈنگ، یہاں سے اندر سے کچھ اس طرح سے نظر آتی ہے، اور یہاں سے یہ پک اپ ہے میرے پاس، ادھر یہ سامنے یہاں سے نکلے تو گزری والا روڈ آ جائے گا، برج آ جائے گا، لیکن میں نے مڑنا ہے یہاں سے رائٹ پہ، وہ دیکھیں وہ گزری برج ہے، وہ میں یہاں سے ایسے جاؤں گا، چیس نہیں آ گئی، الحمدللہ 3 بج رہے ہیں اور میں 15 نمبر والی رائڈ کے ارائی پہ ہوں، 19 سلیکٹ کی ہوئی ہیں، اس کو ڈراپ کرنے کے بعد پیچھے بچنے کے 14، ایک 15 اور ایک پیچھے 4 بچیں گی، انشاءاللہ اگر اگلے 2 گھنٹوں میں 4 ہو جاتی ہیں، ٹائم سے گھر جاؤں گا، گھر والوں کو لالچ دوں گا، میں بولوں گا مینو صبح ٹھڈے مار کے اٹھا چھوڑیا کرو، میں جلدی آ گیا کرے سا، تو ہو سکتا ہے کہ مجھے صبح جلدی اٹھا دیا جائے، لیکن میرے کرتوت ایسے ہے نا کہ میں سوتا رات کو 2-3 بجے ہوں، تو مجھے اس صبح اٹھانے کے لیے بھی تو پھر میں آگے سے آکڑ خانی کرتا ہوں، یہ بھی تو میرے لیے پرابلم ہے، بہرحال یہ بھائی صاحب آ نہیں رہے ہیں، باتیں تو بہت زیادہ ہو چکی ہیں، نہیں بلکہ باتیں ختم بھی ہو گئی ہیں، لیکن یہ بھائی صاحب نہیں آئے ہیں، یہ خیبان مسلم ہے میرے بھائیو، یہاں پہ اس رائڈ کو لا کے ڈراپ کیا ہے، اس کے اندر ایک اور رائڈ آئی ہے جن کو بلاک 2 جانا ہے، یہیں سے 15 نمبر رائڈ کمپلیٹ، 16 نمبر والی رائڈ آ چکی ہوئی ہے، الحمدللہ اسی کے اندر ہی آ گئی ہے، یہ تو مسئلہ ہے، یہ یہاں سے بند ہے، یہ بول رہے جاؤ ادھر، گھوم کے آنا پڑے گا، رول گئی جوانی، گھومنا بھی کتنا پڑے گا، یہاں سے قاسم سے لیفٹ اور پھر دوبارہ لیفٹ، یہ قاسم ہے، یہ تو بڑا لمبا چوڑا سین ہو گیا، لمبا چوڑا سین ہو گیا، آیا ہوں جی اچھے بچوں کی طرح گھوم گھما کے آیا ہوں، وہ سامنے پتھر دیکھ لیں وہی پڑے ہوئے ہیں، یہاں سے یو ٹرن کر کے اب ان کو پک کر کے واپس نکلنا بھی ادھر سے ہی پڑے گا، ایک تو ڈی ایچ اے والوں کا بھی کوئی دین ایمان کوئی مذہب مجھے نہیں سمجھ میں آتا، پتہ نہیں یہ کرتے کیا ہیں،
आए दिन कोई ना कोई इन्होंने चौड़ा मारी होती है, ब्लॉक किया होता है। अब कितना घूम के आना पड़ा एक राइड के लिए। यही अगर यहीं से होती तो बस साढ़ा पेट्रोल बच जाना था, 50-60 रुपए का पेट्रोल अभी एक्स्ट्रा लग गया। वापस उधर से पिक करके फिर शुजात से घूम के लंबा चौड़ा सीन करा दे दिया गया है। आया हूँ, ये देखो अराइव हो जाएगी, हो जाए ब्लॉक 2 जी। ये है मरीना एलिवेशन कुछ इस तरह का है। ये इसका पार्किंग एरिया है ब्लॉक 2 वाले का। ऊपर लाके ड्रॉप किया है, लेडीज है। 443 रुपये इनका बिल निकला है। और राइड नंबर मेरे ख्याल है 16 वाली कंप्लीट हो गई है अल्हम्दुलिल्लाह। अब जरा यहाँ से नीचे उतर चले। सोहनियां गल्ला हो गई, बड़िया सोहनियां बेहतरीन मिठिया मिठिया गल्ला हो गई। अब ब्लॉक 2 साहब हमें राइड दें और यहाँ से हम वापस चले। ये आगे गड्डी खड़ी है और चले जा CHR बड़ी डिंगी गड्डी है, बड़ी डिंगी इन्हां दी है। करोला वालियां दी ते चंगी गड्डी है, चंगी सुनिया हाइब्रिड वगैरह ते बड़े आराम रोले ने दे विच। तो इथों आवे दे पे इथों करके हेठा लाना है। बड़ी एवी अजीब गरीब सी इसकी पार्किंग है। ऐसे करके यहाँ से नीचे उतर जाना है जी। नीचे उतर जाने के बाद जो कोई भाई साहब होते हैं वो इधर उतर जाते हैं। लेडीज थी, कहते हैं बेटा ऊपर ले जाओगे, ड्रॉप कर दोगे। मैं क्या, हाँ सही है, सीढ़ियां चढ़ के तो वैसे तो ऊपर मैं ड्रॉप करता हूँ। तो इस तरह से मैंने लाके ऊपर इनको ड्रॉप कर दिया। हूं तो मैं पार्किंग भी लावनी है यार, अल्लाह दे बंदे यार। लाला मियां मैं खड़ा, लाल सोहनी गड्डी है तेरी, लाल आई ला मैं तुहानू गड्डी थोड़ी जी होर विखाई, मैं घुमाईना लाला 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 मोड़ ला मोड़ ला मोड़ ला मोड़ ला, कोई गल नहीं वो जाने। मैं खड़ा ये उसकी तरह विजल की तरह पीछे वाले भी दरवाजा है। हाँ सही है, मैं समझा 2 सीटर है। नहीं जी, बड़ी बड़ी गड्डी है, तो हैवी गड्डी है। अच्छा हाइब्रिड भी है तो जापानी भी है। चलो जी हुण की करना है। हाँ इधर आगा खान के पास चलते हैं। आगा खान के पास यहाँ से आनी है ना राइट साइड खोल। अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों, आज जो काम चला है अब तक, जो चल रहा है, मजा आया, चस आ गई, चस कुल मिला के कमाल हो गया और तोती पाड़ के रुमाल हो गया। ये एक इस्लामाबाद के बाबा जी हैं, उनका डायलॉग है। आ गई है जी 17 नंबर वाली राइड भी आ गई है अल्हम्दुलिल्लाह। आज तो राइड पे राइड आ रही है। हो क्या रहा है मार्केट में, राइड इतनी बढ़ गई है। सिर्फ मेरे साथ नहीं, काम होगा। निशात किया ये जैसे कि 3-4 दफा तो निशात को चुम्मी करके आ चुके हैं। हम दोबारा चले जा रहे हैं। चले कोई नहीं, यहाँ से। हाँ जी, ये मुआफिज है जी, लाया हूँ निशात मेन पे ड्रॉप किया है और नेक्स्ट राइड आ चुकी है। ये 350 रुपए इनका बिल निकला। राइड बुखारी बड़े से है इसकी फेज 2 की। ये है 18 नंबर वाली राइड, 17 वाली कंप्लीट हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। अगले दिन भी इनको मैं यहाँ से पिक करके गया हूँ। ये डोमिनोज से जाते हैं, इधर से आते हैं, बैठा हूँ अराइव करके फेज 2 और फिर वहां से एक राइड आ जावे, बस गल्ला खत्म। ये वेस्टर्न टावर है जी, ले आया ड्रॉप कीता है इधर 18 नंबर वाली राइड को। लास्ट राइड चाहिए। ये देखिए जी, ये बिल निकला इनका। जेमी स्टफ लैंड बुखारी साहब, बुखारी। ये सनसेट क्लब और इधर से पिकअप। ये यूके आ गया जी, ले आया हूँ, ड्रॉप कर देता है जी जुंडा छुट्टा। राइड का बिल अच्छा निकला है। 5 बजे तक 5 टाइम मैंने सेट कर दिया, ये देख रहे 6211 और 2230। मजा आया। 6 और 2 8, 8400 रुपए का काम। 131 किलोमीटर गाड़ी चली है। चलें जी, ले आया एक और राइड। ये ब्लॉक 2 क्लिफ्टन है, यहाँ पे ये वाली राइड ड्रॉप कर दी है। मैं कहा चलो आन दो क्या लेते हैं। 139 के रनिंग हो गई, टोटल क्लोजिंग करते हैं। जाना तो मैंने घर ही है, शायद कोई एक आधा राइड आ जाए तो सिस्टम बना ले। आ गई एक फेज 2 के लिए भी राइड आ गई है। टाइम है तो कर लेते हैं, मसला नहीं है। इसी पे ही आ रही है तो आने दो। हाँ जी भाइयों, ये अगेन फेज 2 है। ये देखें जी 582 रुपए। दिल कर रहा है काम करने का, मैं क्या कीती जाओ। अब इधर वो लगा हुआ है 40% वाला लगा हुआ है, 35% वाला। एक राइड और कर लेते हैं इसमें से, मजा आ जाएगा। उसके बाद क्लोज करते हैं। आइए ब्लॉक 2 के लिए राइड, लेकिन वो खत्म हो गया। 50% प्लस वाला खत्म हो गया, लेकिन लेके जा रहा हूँ उस राइड को। लाया हूँ, ये ब्लॉक 2 है यहाँ पे, और वापस फेज 2 की राइड आ चुकी है मेरे पास। यहाँ पे बैठा हूँ और इधर से ही है। बिल निकला है इनका बेकार सा। हाँ जी दोस्तों, ये फेज 2 है अगेन कमर्शियल एरिया। हूं गल्ला मुकैनी है, अभी 8 भी नहीं बजे, 7:45 हो रहे हैं। बट अब बातें खत्म करते हैं। ये इनका बिल निकला है 440 रुपया। अब ये देखें 164 के रनिंग होगी जी। बड़ी गड्डी चलाई है साज, बड़ी लेकिन इधर देखें तो चस मैं ना
8 تے 2 10 کیا بات ہے، 10,000 روپये کا کام۔ اب دوستو گھر چلتے ہیں، الحمدللہ بہترین رہا۔ اس کام کے اوپر ٹوٹل جو ہے نا پیٹرول لگا ہے 3,000 روپیے کا، اور یہ لاسٹ والی 3 رائڈیں میرے خیال میں جو کی ہیں نا، 4 کی ہیں، ان پہ بونس نہیں بڑھا نا، بونس بڑھتا تو پھر مزہ آ جاتا، لیکن یہ بونس کے بغیر تھیں، لیکن آئی صحیح ہے، ارننگ مرننگ تو بڑھ گئی نا، مزہ آیا الحمدللہ۔ بہت اچھا دن رہا، جتنی تعریف کی جائے اتنی کم ہے۔ سونا دن، جمعے والے دن، آج بڑے عرصے کے بعد کہہ لیں کہ ہم نے کوئی 8-10 ہزار کی دیہڑی ماری ہے، مزہ آیا۔ انشاءاللہ دوستو کل والے ولاگ میں آپ کی اور میری باتیں ہونی ہے۔ خوش رہو، آباد رہو، چس لیو زندگی دی۔ آج ہم نے ٹارگٹ کیا 10 گھنٹوں میں، ٹوٹل ٹارگٹ 10 گھنٹوں میں کیا، اوپر اوور ٹائم لگایا کہہ لیں، لیکن اوور ٹائم کا بھی مزہ آ گیا، مزہ۔ ایک رائڈ اگر اس میں لگ جاتی نا، وہ جو آیا تھا میں 35% والا سین میں سے، لیکن وہ نہیں لگی، قسمت میں نہیں تھی، لیکن اس کے باوجود سونا کام ہو گیا۔